يا رب صل عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اگر کوئی اس اسم کو پانی پر دم کر کے مریض کو پلائے گا انشاءاللہ مریض شفا پائے. جو اس اسم کو 10 بار شربت پر پڑھ کر پی لیا کرے گا وہ انشاءاللہ بیمار نہ ہوگا. جو اس اسم کو بکثرت پڑھے گا مخلوق کی نگاہ میں عزیز و بزرگ ہوگا انشاءاللہ.